الله صاحب الحاج عبد الغفار ملک صاحب، عارف میمن صاحب، ڈاکٹر امام اللہ شاہ صاحب، اقبال شاہ صاحب، ظفر بھائی پنچ اور تمامی معزز حضرات، پیارے بچوں اور بچیوں، ظاہر بات ہے کہ وقت کافی ہو چکا ہے اور ہمیں آج سننا ہے اس سنستھا کے صدر محترم عارف میمن صاحب کو، جو آج ہمارے مہمان ہیں. لیکن میں ایک بات کہہ کر اپنی بات کو ختم کروں گا کہ یقیناً آج جو بچوں کو انعام دے کر ان کی حوصلہ افزائی کی گئی ہے، یہ بہت ہی پاکیزہ عمل ہے، بڑا مقدس عمل ہے. اور قرآن مقدس ایک واقعہ یہ بیان کرتا ہے علم اور تعلیم کے اعتبار سے کہ آسمانوں پر اللہ نے تعلیم کے، شکشن کے اعتبار سے سب سے پہلے اگر کسی کو اعزاز اور انعام سے نوازا گیا تھا تو وہ آسمانوں میں حضرت آدم علیہ السلام کو نوازا گیا تھا. اور یہ کہا گیا تھا کہ انسان کی پیدائش پر جب فرشتوں نے اعتراض کیا اور فرشتوں نے کہا کہ اے مالک تو انسان کو کیوں پیدا کرنا چاہتا ہے، نحن نسبح بحمدک ونقدس لک، ہم تیری تسبیح بیان کرنے کے لیے، تیری پاکی، تیری بڑائی بیان کرنے کے لیے ہم ہیں. فرشتوں نے انسان کی پیدائش پر یہ اعتراض جتایا تھا تو اس وقت اللہ رب العزت نے ایک جملہ قرآن پاک میں ہے کہ اللہ نے یہ فرمایا تھا انی اعلم ما لا تعلمون، کہ انسان کو پیدا کرنے کا مقصد جو ہے میں جانتا ہوں اور تم نہیں جانتے. اور پھر اللہ نے آدم کو تمام علوم سے نواز دیا اور ان فرشتوں کے سامنے جو اعتراض کر رہے تھے، ان فرشتوں کے سامنے اللہ نے آدم سے کہا وعلم آدم الاسماء كلها ثم عرضهم على الملائكه، کہ اے آدم جو ایجوکیشن، جو تعلیم، جو شکشن، جو علم میں نے تم کو دیا ہے وہ ان کے سامنے پیش کرو. خلاصہ یہ کہ آدم نے وہ تمام علم جو اللہ نے نوازا تھا وہ فرشتوں کے سامنے پیش کیا. اللہ نے یہ اعزاز، یہ انعام سے نوازا کہ فرشتوں کو کہا کہ آدم کے سامنے جھک جاؤ. تو یہ انعام دینے کا سلسلہ، یہ اعزاز، یہ حوصلہ افزائی آسمانوں سے شروع ہوئی اور آج الفیض اردو اسکول میں یہاں پر بچوں کو جو نوازا گیا، میں ان کو مبارکباد دیتا ہوں. اور ایک بار کہہ کر اپنی بات کو ختم کروں گا کہ پیارے بچوں، اگر قرآن سے ہمیں عشق ہے، پیار ہے، محبت ہے تو سنو، 6666 آیات قرآن پاک میں ہیں. حج کا بھی حکم ہے، زکات کا بھی ہے، روزے کا بھی ہے اور نہ جانے کتنے احکامات ہیں، 6666 احکامات ہیں. لیکن غور کرو، روزہ، نماز، حج، زکات یہ بڑی بڑی عبادتیں ہیں، لیکن ان عبادتوں میں سب سے پہلے اللہ نے اگر کوئی حکم دیا تو وہ ہے اقرا، پڑھو، تعلیم حاصل کرو، ایجوکیشن حاصل کرو. حضرت شیخ ذوالفقار نقشبندی بڑے عالم دین ہیں، وہ ایک جملہ کہتے ہیں کہ اللہ نے سب سے پہلے پڑھنے کا حکم انسان کو اس لیے دیا کہ وہ خدا جانتا ہے، جب تک یہ پڑھے گا نہیں مجھے بھی نہیں پہچانے گا. پڑھے گا تو جانے گا خالق کون، پڑھے گا تو جانے گا مالک کون، پڑھے گا تو جانے گا رازق کون، پڑھے گا تو جانے گا زندگی کس کے ہاتھ، پڑھے گا تو جانے گا موت کس کے ہاتھ، پڑھے گا تو جانے گا یہ ہوائیں کون چلاتا ہے، پڑھے گا تو جانے گا سمندر کے موجوں پر کس کا قبضہ ہے. اس لیے اللہ نے سب سے پہلے حکم دیا پڑھنے کا. اس لیے اسی شعر پر اپنی بات کو ختم کروں گا کہ کسی شاعر نے کہا کہ زندگی مانگو کسی سے نہ محبت مانگو، زندگی مانگو کسی سے نہ محبت مانگو، تخت مانگو نہ کوئی تاج و حکومت مانگو، جھوٹی دنیا ہے یہ دنیا کی نہ شہرت مانگو، صرف اللہ سے تم علم کی دولت مانگو. علم اس لیے مانگو علم، کہ پھر کہا کہ علم انسان کی اوقات بڑھا دیتا ہے، علم سوئی ہوگی تقدیر جگا دیتا ہے، اور علم سیکھو گے تو تقدیر سمجھ جائے گی، زندگی ورنہ اندھیروں میں گزر جائے گی. اور علم جس کو نہیں منزل وہ کہاں پاتا ہے، ٹھوکریں راہ میں کھا کھا کے ہی مر جاتا ہے. اس لیے ہمارا مشن ہونا چاہیے، عارف بھائی میمن کو میں مبارکباد دیتا ہوں کہ آپ نے آپ کی ایکتا شہری وکاس و لوک سیوا سنستھا کی جانب سے جلگاؤں میں جو شروعات کی ہے تو سب سے پہلے ایجوکیشن سے کی ہے. اس لیے آپ بہت ہی قابل مبارکباد ہے. اللہ آپ کی کوششوں کو قبول فرمائے. اللہ حافظ. اور آپ کے دعوانا نے الحمدللہ.